ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। यूरोप ख़ुसूसन स्वीडन में इमिग्रेशन के हवाले से जो एक मूव चल रही है और नए से नए कवानीन बन रहे हैं और इमिग्रेशन को ज़्यादा से ज़्यादा सख्त किया जा रहा है, इस हवाले से एक मैं तफसीली व्लॉग आपकी खिदमत में पेश करूँगा जिसमें उन तमाम वजूहात का हम जायज़ा लेंगे कि यूरोप और स्वीडन में एंटी इमिग्रेंट पॉलिसीज़ क्यों बनाई जा रही हैं, इनकी वजूहात क्या हैं, इनके मुहर्रकात क्या हैं, और इस हवाले से हम तमाम तर तफसीलात का जायज़ा लेंगे। इस ज़िम्मन में आपकी आरा जो है वो बहुत अहम है और मैं नाज़रीन से गुज़ारिश करूँगा कि वो इस व्लॉग के कमेंट बॉक्स में अपनी इस हवाले से राय का ज़रूर इज़हार करें कि यूरोप और ख़ुसूसन स्वीडन में एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ क्यों बन रही हैं, इनकी कौन-कौन सी वजूहात हैं। आपके वो जो कमेंट्स होंगे और आपकी राय जो होगी वो मैं शामिल करूँगा। लेकिन आज के व्लॉग का मौज़ू है कि हाल ही में स्वीडन की हुकूमत को एक इंक्वायरी कमीशन ने एक रिपोर्ट दी है जिसमें स्वीडन के मुस्तकिल वीज़े को ख़त्म करने की तजवीज़ दी गई है। हम आज के व्लॉग में ये जायज़ा लेंगे कि वो कौन-कौन से ग्रुप्स हैं जो इस नए आने वाले कानून से मुतासर होंगे और ये नया कानून जो है वो कब से लागू होगा, इसकी बाकी तफसीलात क्या हैं। उन तफसीलात की तरफ जाने से कबल आप लोगों के लिए एक मरतबा इतला कि कल 13 अप्रैल इतवार के रोज़ स्टॉकहोम के इलाके फितिया में एक शानदार मीना बाज़ार मुनक़्क़द किया जा रहा है, जो दिन 1 बजे से शाम 6 बजे तक जारी रहेगा और इसमें ख़वातीन, बच्चों और दीगर जो है वो तबका है ज़िंदगी के लिए बड़ी दिलचस्पियाँ होंगी, इसमें स्टॉल्स होंगे, खाने-पीने की चीज़ें होंगी। आप अपनी फैमिलीज़ के साथ इस मीना बाज़ार में शरीक हो सकते हैं और वहाँ पे मेरी जो किताबें हैं ख़ुसूसन स्वीडन के हवाले से जो मैंने किताब लिखी है वो भी वहाँ पे दस्तयाब होगी और आप लोगों से मेरी मुलाकात भी हो सकेगी। तो 13 अप्रैल इतवार के रोज़ स्टॉकहोम के इलाके फितिया में होने वाले मीना बाज़ार में शिरकत की आपको एक मरतबा फिर दावत दी जाती है। अब चलते हैं जनाब बहुत अहम मौजू की जानब कि स्वीडन की हुकूमत को एक इंक्वायरी कमीशन ने रिपोर्ट दी है। ये स्वीडिश डेमोक्रेट जो पार्टी जो कि हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, इसके एक साबिक मेंबर और साबिक जज जोसेफिने बुशफेल उन्होंने दी है और ये रिपोर्ट उन्होंने स्वीडन के माइग्रेशन मिनिस्टर के हवाले की है। इसमें जो बुनियादी तौर पे उन्होंने जो इस रिपोर्ट का महवर है वो ये है कि स्वीडन में परमानेंट रेजिडेंसी ना दी जाए और लोगों को ज़्यादातर जो है वो आर्जी जो है वो परमिट्स दिए जाएँ और आर्जी रेजिडेंस पे ही ज़्यादा अरसा लोगों को रखा जाए। बुनियादी तौर पे ये रिपोर्ट जब सामने आई थी तो इसमें ये था कि असाइलम सीकर्स या जो लोग स्वीडन में असाइलम की एप्लीकेशन लेंगे उनको परमानेंट रेजिडेंसी नहीं दी जाएगी। लेकिन इसके बाद दोबारा इस हवाले से कुछ जो है वो तफसीलात प्रेस में आई हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इस हवाले से मज़ीद वज़ाहत ये ज़रूरी है कि ये अभी सिर्फ़ इंक्वायरी कमेटी की तजावीज़ हैं। इसने मुख्तलिफ मराहल से गुजरना है और इसके बाद स्वीडिश पार्लियामेंट ने इसके हवाले से फैसला करना है और जब ये फैसला हो जाएगा तो फिर ये 12 जून 2026 अगले साल से ये नाफिज होगा। इस दौरान जो मुख्तलिफ प्रोसेस आएंगे इनमें कमी बेशी हो सकती है। दूसरा ये कि ये मुकम्मल की मुकम्मल रिपोर्ट अभी प्रेस में नहीं आई, उसके खास खास नुकात आए हैं और जब ये मुकम्मल तौर पे रिपोर्ट सामने आएगी या मुख्तलिफ कमेटीज़ के पास जाने के बाद जब ये मुकम्मल कानून बनेगा तो फिर हतमी तौर पे कहा जा सकेगा कि इस ग्रुप से कौन-कौन से लोग जो है वो मुतासर होंगे। बहरहाल मैंने इसके अहम नुकात जो हैं वो इस व्लॉग के लिए जो तरतीब दिए थे वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये बुनियादी तौर पे तजवीज़ क्या है। तो इस तजवीज़ के तहत जो पनाह गज़ीनों के कवानीन हैं, जो असाइलम वाले कवानीन हैं, उनको हुकूमत यूरोपीय यूनियन की मिनिमम लेवल पे, कम से कम लेवल पे ले जाना चाहती है। क्योंकि ज़ाहिर है स्वीडन यूरोपीय यूनियन का रुकन मेंबर है तो उससे बाहर तो नहीं जा सकता, लेकिन जो उनका मिनिमम लेवल है यूरोपीय यूनियन का, वहाँ तक लेके जाना चाहते हैं। दूसरा ये करना चाहते हैं कि कुछ जो ग्रुप्स हैं यानी लोगों के जो यहाँ पे स्वीडन में आए उनके लिए परमानेंट रेजिडेंसी यानी मुस्तकिल रिहाइश का जो है वो सिलसिला वो ख़त्म करना चाहते हैं। तीसरा ये चाहते हैं कि जो असाइलम के लिए लोग आए उनकी जो एप्लीकेशंस हैं उनको रिजेक्ट करने का तरीका आसान हो, यानी इतना लंबा ना हो, फौरी समाअत करके वो जल्दी उनको जो है वो यहाँ से जाने के लिए कह सकते हैं। इसके बाद यह है कि स्वीडन में रहने के लिए अगर किसी की पनाह की दरख्वास्त जो है वो वाज़ेह तौर पे उनको समझ आ जाए कि ये बेबुनियाद है, तो उसको फौरी तौर पे मुल्क छोड़ने के लिए कहा जाएगा और वो अपील भी स्वीडन में रह के नहीं कर सकेगा। इससे पहले ये था कि कोई भी बुनियाद हो, आदमी यहाँ पे असाइलम की एप्लीकेशन देता है, रहने के लिए दरख्वास्त देता है, अगर वो रिजेक्ट भी हो जाए तो वो स्वीडन में रह के ही अपील कर सकता है, लेकिन अब अपील करने के लिए उनको स्वीडन से बाहर जाना पड़ेगा।
اب ہم جائزہ لیتے ہیں کہ کون کون سے گروپس جو ہیں وہ اس نئی جو تجویز انکوائری کمیشن نے حکومت کو دی ہے ان سے متاثر ہوں گے. تو سب سے پہلے اس میں تو جو ہے وہ پناہ گزین ریفیوجیز جو ہیں وہ متاثر ہوں گے. دوسرا وہ لوگ جن کو جو ہے وہ متبادل تحفظ کے طور پہ افراد کے طور پہ جو جن کو کنسیڈر کیا گیا ہو الٹرنیٹیو نیڈ آف پروٹیکشن، وہ لوگ اگر آئیں گے تو وہ اس میں متاثر ہوں گے. تیسرا جو اقوام متحدہ کے ریفیوجیز کے تحت سویڈن جو کوٹا ریفیوجیز لیتا ہے وہ بھی متاثر ہوں گے. حالانکہ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ تھا کیونکہ UNHCR کے تحت جو سویڈن ریفیوجیز لیتا ہے ان کو مکمل تحفظ دیا جاتا ہے، اور یہاں پہ بہت سے لوگ ہیں جو اس قانون کے تحت آئے ہیں. ایک تو سویڈن میں اس میں بہت کمی کر دی ہے، پہلے کی نسبت بہت کم ریفیوجیز لیے جا رہے ہیں، لیکن بہرحال یہ پرماننٹ ریزیڈنسی کا قانون ان کو بھی افیکٹ کرے گا. اور چوتھا یہ ہے کہ جو یورپی یونین سے نان یورپی سٹیزن یہاں سویڈن میں آتے ہیں جن کو لانگ ٹرم یہاں پہ رہنے کی اجازت دی جاتی ہے وہ بھی جو ہے وہ متاثر ہوں گے، جن کو وارکتیو بوسیتا کہتے ہیں سویڈش زبان میں، وہ بھی اس میں آئیں گے جو یورپی یونین کے مختلف ممالک سے، یونان، اٹلی وغیرہ سے جو لوگ آ رہے ہیں. اور اس میں پانچواں وہ ہوگا کہ وہ لوگ جن کو خاص ہمدردانہ بنیادوں پہ یہاں پہ رہنے کی اجازت دی گئی ہو وہ لوگ بھی جو ہے اس کے متاثر ہوں گے. اب صرف وہ لوگ متاثر نہیں ہوں گے بلکہ ان کے جو فیملی ممبرز ہیں جن کو سویڈن آنے کی اجازت ہوگی وہ بھی جو ہے وہ اس میں شامل ہو جائیں گے. اب جو اس میں جو کوٹا ریفیوجیز ہیں جو اقوام متحدہ کے تحت جو ریفیوجیز ہوتے ہیں جن کو ڈکلیئر کیا جاتا ہے اور پھر ان کو یا سویڈن آنے کی اجازت دی جاتی تھی، اب ان کا پرماننٹ ریزیڈنسی کی بجائے ان کو جو ہے وہ 3 سال اور کچھ لوگوں کو 13 ماہ کا ویزا دیا جائے گا. اور ہاں اس دوران اگر وہ کسی قسم کے بھی جرم کا ارتکاب کریں تو ان کا جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا. اب جو اس میں بڑی امپورٹنٹ چیز جو لوگوں کے لیے تشویش کا باعث ہے، چلو اسائلم سیکرز جو آ رہے ہیں وہ تو آ رہے ہیں، جو یورپی ممالک سے لوگ آتے ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور اب اس جو تجاویز آئی ہیں اس کا خلاصہ یہی بنتا ہے کہ جو غیر یورپی سٹیزنز جو یہاں پہ آتے تھے ان کو جو ہے وہ عارضی طور پہ 5 سال کا ویزا دیا جائے گا، اور 5 سال کے بعد پھر ان کو 5 سال کا عارضی ویزا دیا جائے گا، لیکن ہم کر سکیں گے اور ان کا ویزا جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا مزید 5 سال کے لیے. اس کے بعد اگلا جو ہوگا جو ٹریک چینج والے لوگ تھے، تو ٹریک چینج کا تو آپ کو پتا کہ 1 اپریل سے انہوں نے قانون بنا دیا ہے کہ اب جو اسائلم والے لوگ ٹریک چینج کی اپلیکیشن دیں گے وہ کسی طرح سے جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کی جائے گی. تو اس طرح سے یعنی وہ ٹریک چینج کا راستہ تو انہوں نے ویسے ہی بند کر دیا، بلکہ یہ بھی کہا ہے کہ جن لوگوں کی جو بقیہ مدت ہے ان کے جو ورک پرمٹ ان کے پاس ہیں وہ ایکسٹینڈ نہیں ہوں گے. تو وہ بہت زیادہ لوگ ہیں جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اب یہ صورتحال تو ہوگی PR کے لیے، ریزیڈنس پرمٹس کے لیے، پرماننٹ رہائشی ویزے کے لیے جو مختلف گروپ سے لوگ آئیں گے. اب اس سے اگلا مرحلہ ہے کہ سویڈن کی سٹیزن شپ کے لیے اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے. تو سٹیزن شپ کے لیے جو ہے وہ موجودہ جو سویڈن کے قوانین ہیں، آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنس اگر ہوگی تو آپ سویڈن کی شہریت کے لیے اپلائی کر سکیں گے. لیکن اگر آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی نہیں ہوگی تو پھر آپ جو ہے وہ سویڈن کی شہریت کی طرف مشکل سے جا سکتے ہیں. اب اس میں جو یہ گروپس ہیں 5 گروپس جو میں نے پہلے کہے ہیں، صرف اس میں اسائلم والے لوگ نہیں ہیں، باقی لوگ بھی ہیں. ان کے لیے جو ہے وہ پرماننٹ ریزیڈنسی کا سفر لمبا اور تھوڑا مشکل ہوگا، لیکن بند نہیں کیا گیا. اس میں بنیادی طور پہ یہ کہا گیا ہے کہ وہ 10 سال تک اگر وہ سویڈن میں رہ لیں گے اور اس دوران ظاہر ہے وہ اگر اپنا جاب کرتے ہیں، اکانومی ان کی ٹھیک ہے، وہ اسٹیٹ پہ بوجھ نہیں ہے اور ان کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے، تو پھر وہ شہریت کی طرف جا سکیں گے. تو بنیادی طور پہ یہ ہوگا کہ جو شہریت کا قانون ویسے بھی باقی لوگوں کے لیے بھی وہ 5-8 سال کا کر رہے ہیں، تو اس طرح سے جو یہ لوگ آئیں گے وہ 10 سال کے بعد جا کے کہیں جو ہے وہ سویڈن کی شہریت کے لیے جو ہے وہ درخواست دے سکیں گے. اب یہ قانون جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ یہ بھی قانون نہیں ہے، یہ بھی تجویز ہے. اس تجویز نے مختلف مراحل سے جانا ہے، جس کے حوالے سے میں آلریڈی ایک بلاگ بنا چکا ہوں کہ سویڈن میں ایک لمبا پروسیس ہے. یعنی ابھی دیکھیں یہ اپریل ہے اور یہ اگر قانون بن بھی گیا تو یہ 12 جون 2026 سے نافذ العمل ہوگا. اور اس میں پھر وہی مسئلہ آ جائے گا کہ کیا پرانے اپلیکینٹس پہ بھی ہوگا یا نئے پہ ہوگا. اس حوالے سے میں ایک جلد ولاگ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا کہ سویڈن میں جو قانون بنتا ہے کیا پرانی اپلیکیشنز پہ بھی ایکسیپٹ ہو سکتا ہے یا نئی پہ ہوگا، خصوصاً جن لوگوں نے شہریت کی اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں تو وہ اسے بھی ضرور آپ دیکھیے گا. امکانات کتنے ہیں اس قانون کے پاس ہونے کے؟ تو اس کے امکانات کافی زیادہ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر یہ حکومت نے جو ہے وہ ڈرافٹ تیار کیا ہے اور حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں، 3 جماعتیں اور 7 SD، ان کی پارلیمنٹ میں اکثریت ہے. تو بنیادی طور پہ
ان کو جو ہے وہ 50% وہاں سے حمایت مل جائے گی، اور ممکنہ طور پہ سوشل ڈیموکریٹس بھی شاید ان کی حمایت کر دیں۔ ان کی مخالفت آ جا کے جو ہے وہ وینسر پارٹی، سینٹر پارٹی اور گرین پارٹی کرے گی، جن کی پارلیمنٹ میں میرا خیال ہے کہ 20% سے بھی کم جو ہے حمایت ہے۔ تو بہرحال جناب یہ ایک بڑا امپورٹنٹ تھا، آپ لوگوں کے بہت زیادہ سوالات تھے، اور واقعی اس میں بہت سے لوگوں کے لیے پریشانی ہے، لیکن اس کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ اگرچہ یہ امیگریشن کے ان قوانین کو سخت کر رہے ہیں، لیکن ان لوگوں کے لیے مستقل طور پہ سویڈن میں رہنے کا راستہ بند نہیں ہوگا۔ سفر تھوڑا لمبا ہو جائے گا، ٹائم زیادہ لے گا، لیکن اگر ان کو پرماننٹ ریزیڈنسی اگر نہیں بھی مل رہی، ان کو ٹیمپرری مل رہی ہے، اور 5 سال کے بعد پھر ٹیمپرری مل رہی ہے، یہاں پہ رہ رہے ہوں، 10 سال کے بعد اپنا وہ کنڈکٹ اچھا رکھتے ہوئے، اپنا یہاں پہ جاب رکھتے ہوئے سویڈن کی سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ تو اس لیے بہت زیادہ اس حوالے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پورے یورپ میں یہ ایک ویو اٹھی ہوئی ہے، جس حوالے سے میں نے کہا کہ اگلا ولاگ میرا اس حوالے سے آئے گا کہ سویڈن اور یورپ میں اینٹی امیگرنٹ پالیسیز کیوں بن رہی ہیں، ان کی وجوہات کیا ہیں، ان میں تارکین وطن کا رول کتنا ہے، اس میں یہاں کی سیاسی جماعتوں کا رول کتنا ہے، اس میں سیاسی، مذہبی، سماجی فیکٹرز کون کون سے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ بھی اپنی رائے جو ہے وہ اس ولاگ میں ضرور لکھیے گا، آپ کی رائے کو میں اگلے اس کمنٹ میں ضرور شامل کروں گا، اور اس آج کے ولاگ کے حوالے سے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے۔ اور جیسے میں نے کہا کہ 13 اپریل سنڈے کو فتیا میں، مینا بازار میں آپ لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔